शाबान की 15 की एक फजीलत ये आई है कि इंशाल्लाह उस दिन इबादतें कर लो, नवाफिल अपने जगह रहकर, रातों में घरों में जागते हो, जागो या सो जाओ, कोई मसला नहीं है, लेकिन इज्तिमाई तौर पर जागने की नबी से कोई दलील नहीं है उसके लिए। उम्मीद आपका जवाब मुकम्मल हो गया। आज का आखिरी सवाल बहनों की जानिब से। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इमरान भाई, मेरा सवाल ये है कि जो लड़का लड़की निकाह के काबिल हो जाते हैं तो उनके माँ बाप उनके ऊपर ज़ोर ज़बरदस्ती करते हैं, क़स्में डालते हैं कि उनको ये निकाह करना पड़ेगा, और वो जो लड़के लड़कियां होते हैं मजबूर होकर निकाह करते हैं, तो वो निकाह कहाँ तक कामयाब है? और निकाह के बाद जो लड़कियों को जैसा कि दुनिया का तौर तरीक़ा बताया गया है कि बिछुए और सोने चांदी के चीज़ें पहनना ज़रूरी है, तो उसका सही तरीक़ा क्या है? बहन ने बुनियादी तौर पर 2 सवालात किए हैं। एक ये कि लड़का लड़कियों को मजबूर कर दिया जाता है कि तुम लोग माँ बाप के रजामंदी से निकाह करो, और अगर लड़की राजी नहीं है तब भी उनको लड़की को मजबूर करके निकाह करवा देते हैं उनके वालिदैन खास तौर पर, या फिर उनके भाई वगैरह, ये लोग खास तौर पर जो इनके ऊपर काबू रखते हैं। ये कहाँ तक सही है और इस्लाम में निकाह का तरीक़ेकार क्या है? और दूसरा जो उनका हिस्सा था सवाल का वो ये था कि जो कालीपोत का लच्छा या सोने चांदी की चीज़ें शादी के बाद पिनाई जाती हैं, कहाँ तक दुरुस्त है? सोना चांदी बहन जीनत है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को उभारा है कि तुम लोग अपने शौहरों के लिए खूबसूरत बनकर रहो इंशाअल्लाह, ये एक अच्छी चीज है। कालीपोत का लच्छा हराम है, क्योंकि कालीपोत के लच्छे को हिंदू धर्म में मंगलसूत्र बोलते हैं, मुस्लिम धर्म में उसको कालीपोत बनाती है। अपने को हिंदू धर्म भी नहीं चाहिए, मुस्लिम धर्म भी नहीं चाहिए, हमको इस्लाम धर्म चाहिए। इस्लाम धर्म में ना मंगलसूत्र है ना कालीपोत का लच्छा, जायज नहीं है वो, क्योंकि उसकी अकीदा क्या है, ये जब तक पहने रहूंगी मेरा शौहर नहीं मरेगा, तू मर गई तो ये जायज नहीं है। रहा जहां तक सोने चांदी वगैरह का, माशाल्लाह अल्लाह ने अगर आपको नवाजा है तो आपको शुक्र अदा करना चाहिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उभारा है इस बात पर कि अल्लाह ने जो कुछ तुमको दिया है उसे खूब पहनो और अल्लाह का शुक्र बजा लो। तो हमको अच्छे से अच्छी चीज पहननी चाहिए और शुक्र अदा करनी चाहिए। रहा आपका जो पहला हिस्सा निकाह का, ये बहुत अहम सवाल आपने किया बहन, अल्लाह आपको अजर खैर दे। अल्लाह का शुक्र है कि ये आखिरी सवाल बनकर आया। कई नौजवान भाइयों और बहनों की आज जिंदगी इस मसले पर तबाह हो रही है। मैं खास तौर पर वालिदैन को और हीरो भाइयों को नसीहत करना चाहता हूं कि हीरो अपनी बहनों के पास और अपनी बेटियों के पास जालिम ना बने। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से बच्ची को मुकम्मल इजाजत है कि वो अपनी रजामंदी से निकाह करे। सही बुखारी जिल्द नंबर 7 हदीस नंबर 67, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुंवारी लड़की की रजा के बगैर तुम निकाह नहीं कर सकते। साहबा ने पूछा या रसूल अल्लाह, अगर वो शर्मा कर हमें जवाब ना दे? कहा अगर वो खामोश हो जाती है रिश्ते की पेशकश पर, यह खामोशी उसकी रजामंदी है। और जो बेवा है या मुतलका है उससे जब तुम निकाह करना चाहते हो तब भी उससे उसकी रजामंदी ले लो, इसके बगैर नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? कुरान मजीद में एक सूरह नूर में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया, जो लोग अपनी लौंडियों को जिना का धंधा कराते हैं, गंदी औरत का धंधा कराते हैं और उससे जो कमाई लेते हैं, और अगर वो लौंडी वो काम नहीं करना चाहती तो अल्लाह ताला फरमाते हैं वो गुनाह कराने वाले पर उसका गुनाह जाएगा, करने वाले पर नहीं जाएगा। इसकी तफसीर करते हुए बाज़ मुफस्सिरीन ने फरमाया जो माँ बाप बेटी की शादी उनकी रजा के बगैर करते हैं वो इस आयत के अंदर फिट हो जाते हैं। जो माँ बाप लड़की का निकाह या भाई लड़की का निकाह बहन की रजामंदी के खिलाफ किया, लड़की राजी नहीं है, जब तक के वो शादी होने के बाद अपने शौहर पर यह ना कहते ठीक है मैं तुम्हारे साथ सुकून में हूं, उतने दिन का वो जो पूरा ताल्लुक है जिना है और माँ बाप को या भाइयों को उसका गुनाह जाएगा क़यामत में। सही बुखारी वॉल्यूम नंबर 7 हदीस नंबर 69 खंसा रजी अल्लाह ताला अन्हा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आती हैं और कहती हैं या रसूल अल्लाह, मेरा निकाह मेरे मर्जी के खिलाफ हुआ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तेरा निकाह फस्ख है, तू किसी और से निकाह कर ले। फस्ख अरबी में किसको कहते हैं? देखिए, शौहर अपनी बीवी को छोड़ना चाहे तो तलाक देगा या बीवी खुला लेगी, एक प्रोसीजर है। फस्ख के माने क्या है? तलाक, खुला, इद्दत कुछ नहीं हुआ ही नहीं निकाह बोले, फस्ख है बोले। सिर्फ इतना कहने पर कि मैं राजी नहीं थी इस निकाह में, फस्ख बोले। तो सऊदी वगैरह जहां इस्लामी कानून है, क्या होगा अगर लड़की किसी लड़के से, मुसलमान से, लड़की के लिए लाजिम है, सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 221 के मुताबिक लड़की के लिए लाजिम है कि सिर्फ मुसलमान से वो शादी कर सकती है। मुसलमान बच्चे के लिए लाजिम है कि वो मुशरिका से, बुतों की पूजा करने वाले बच्चियों से नहीं कर सकता। सूरह माइदा सूरह नंबर 5 आयत नंबर 5 में वो नेक सिफत क्रिश्चियन या यहूदन औरत से कर सकता है, मैडोना ब्रिटनी स्पीयर्स से नहीं। नेक सिफत क्रिश्चियन औरत,
نیک دیندار اگر ان کے دین کے حساب سے تو کر سکتا ہے, اس کی اجازت دی گئی ہے. لیکن مسلمان لڑکی سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 221 سوائے مسلمان کے کس سے بھی نہیں کر سکتی وہ نکاح. اب ایسی صورت میں اگر سعودی وغیرہ رہے گا, ماں باپ یا بھائی وغیرہ کوئی زبردستی کریں گے, وہ وہاں کے کورٹ میں کمپلینٹ ڈالے گی کہ میں نکاح کرنا چاہتی ہوں مسلمان سے, روک رہے ہیں. وہ جو قاضی ہے, وہ جو جج ہے, اس کے اختیار میں ہے مکمل طور پر, وہ چاہے تو لڑکی کے باپ کو بلا کر پوچھے کیوں کر رہا ہے, یا بغیر بلائے کے لڑکی کو بلا کر لڑکے سے جس سے نکاح کرنا چاہتی ہے نکاح پڑھا کر بھیج دے, باپ کو اطلاع کر دے کہ تیری بیٹی کا میں نے نکاح پڑھوا دیا ہے, خلاص. ہندوستان وغیرہ جہاں پہ اسلامی مملکت نہیں ہے, یہاں کیا ہوگا, یہاں پہ ایک گروہ ہے جو کہتا ہے کہ باپ کے بغیر نکاح نہیں ہوتا. قرآن اور حدیث سے اللہ کی قسم ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے. نبی نے کہا ولی ہونا لازم ہے, لیکن ولی باپ ہی ہو, قرآن اور حدیث میں کہیں بھی دلیل نہیں. یہ چیلنج ہے, میں ڈیبیٹ کے لیے تیار ہوں اس ٹاپک کے اوپر. ولی ہوگا, سب سے افضل ولی کون ہے, لڑکی کا باپ ہے. لیکن اگر باپ راضی نہیں ہو رہا ہے تو چیس کھیلتے ہیں نا, شطرنج, اس میں ایک کنڈیشن آتا ہے جسے اسٹیل میٹ کہتے ہیں. اسٹیل میٹ مانے نہ ایک انو آگے بڑھا سکتے ہیں اپنا مہرا, نہ وہ آگے بڑھا سکتے. بچی نہیں کرنا چاہ رہی, باپ بول رہا کرنا, تو دونوں بھی اب زندگی بھر ایسی نہیں بیٹھ جا سکتے. اسلام میں کیا ہوگا, بچی کی رضا فوقیت لے لے گی. بچی کو ہمارے ملک میں کیا ہوگا, ہندوستان میں چاہے کوئی جماعت والے ہوں مسلمان, پرسنل لا بورڈ کا نکاح نامہ ہونا پڑتا نا, قاضی نکاح پڑھانا ہی پڑتا نا. مسجد کا امام بھی شادی کر رہا تو امام کی شادی ویلڈ ہے بولنے, قاضی کا نکاح نامہ. یہ جو قاضی اتھارٹی ہے نکاح کا, اس کی موجودگی میں لڑکی اپنے پسند کے لڑکے سے مسلمان شادی کر لے گی, اس کا نکاح قبول ہے. یہ نوبت نہیں آنے دینے کے لیے کیا کرنا, اللہ تعالیٰ باپ کو تو ظالم بن نہیں بولے. ایسا جب وقت آ جائے, مان لو کل آپ کی بچی کوئی غلط آدمی سے شادی مسلمان سے کرنا چاہتی ہے, آپ اس کو سمجھاؤ, نہیں مانتی ہے, اس کی زندگی خلاص آپ اس کو دے دیں گے. آپ رکانے کی کوئی دلیل نہیں ہے اسلام, حرام ہے اسلام میں. آپ اپنی بہن کو نہیں رکا سکتے, سمجھا سکتے ہیں. اگر آپ رکاتے ہیں, ظلم کرتے ہیں. خطبہ وداع میں, آخری خطبے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قیامت میں سب سے پہلی پوچھ تم سے ان عورتوں کے بارے میں ہوگی جو تمہارے تحت دی گئی تھی, تم نے ان کے ساتھ کیا کیا. میری انا نہیں, میری مرضی نہیں. کل میری بیٹی کہتی ہے میں کسی کی تیسری بیوی بنوں گی, چوتھی بیوی بنوں گی, دوسری بنوں گی, وہ شخص مسلمان ہے, میں دے دوں گا. کہاں تک چھوٹ ہے. صحابیہ آتی ہیں, کہتی ہیں یا رسول اللہ, صحیح بخاری والیوم نمبر 7 حدیث نمبر 58, یا رسول اللہ میں آپ سے شادی کرنا چاہتی ہوں. ایک روایت میں آتا ہے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بازو سے کہتی ہیں کیسی بے شرم ہے, اپنے آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جرت کر کے کری شادی کرنا چاہتی ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پلٹ کر کہتے ہیں سب سے بڑی عقل مند ہے, دنیا کے سب سے اچھے کو پسند کیا ہے. ماشاءاللہ. اس سے امام بخاری دلیل کیا نکالے, لڑکی ڈائریکٹ جس سے شادی کرنا چاہتی ہے اس کے سامنے اظہار کر سکتی ہے میں آپ سے شادی کرنا چاہ رہی ہوں, اور لڑکا بھی اظہار کر سکتا ہے, بیچ میں کسی مشاطہ کی ضرورت نہیں ہے اس کے. آئی لو یو نہیں بول سکتے, میں شادی کرنا چاہ رہا ہوں یا کرنا چاہتی ہوں بول سکتے. آئی لو یو بولتے حرام آتا, شادی بول سکتے, نکاح جائز ہے. اب اس کے بعد جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اوپر سے نیچے تک دیکھا, حدیث میں صحیح بخاری والیوم 7 حدیث نمبر 58, اس سے دلیل نکالے نکاح سے پہلے جس سے نکاح کا ارادہ ہو اس کو دیکھ بھی سکتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم 3 بار کے بعد خاموش ہو گئے. صحابی پیچھے سے کہتے ہیں یا رسول اللہ میں اس سے شادی کرنے تیار ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تیرے پاس مہر دینے کے لیے کیا ہے, کہا یا رسول اللہ کچھ بھی نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سوال کیا ہے, کیا کماتا, بعد میں کیسا پالتا, کیسا ہوں گا اب اس کا, مہر کیا ہے, کہا یا رسول اللہ کچھ بھی نہیں ہے. صحیح بخاری والیوم 7 حدیث نمبر 58. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جا تیرے گھر دے گا لوہے کی انگوٹھی ہے تو وہ مہر میں لا لے. لوہے کی انگوٹھی کی کوئی ویلیو ہے, وہ جا کر آ کر کہتے ہیں یا رسول اللہ لوہے کی انگوٹھی بھی نہیں ہے گھر میں. صحابیہ ادھر سے کہتی ہیں یا رسول اللہ اس سے پوچھئے کہ اللہ کا کلام اس کو کتنا یاد ہے. کہا یہ سورہ یہ آیت, یہ سورہ یہ آیت, اس سے کہیے کہ شادی کے بعد مجھے وہ یاد دلا دے, وہ میرا مہر ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح پڑھا دیا. آج کیا ہو گیا, جوڑے کی رقم 40,000 دی ہے, اس میں سے 11,000 مہر دیتا ہوں. سمجھ رہے نا. تو بچیوں کے لیے نکاح بہت آسان ہے. نکاح ہمارے پاس انفارچونیٹلی ہمارے معاشرے میں بہت عجیب کیفیت میں آ گیا ہے جہاں ظلم ہو رہا ہے. یہ ظلم جائز نہیں. اگر کوئی یہ سمجھ رہے ہیں کہ میں یہاں بیٹھ کے بچیوں کو بھٹکا رہا ہوں, آپ کے سمجھ کی ایک پیسے کی میرے پاس اہمیت نہیں ہے.
میں وہ بتا رہا ہوں جو اللہ اور اس کے رسول کی سمجھ ہے اس مسئلے پر. سمجھ میں آتا لیو, نہیں سمجھ میں آتا تو جہنم آپ کا انتظار کر رہی. وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم. جزاک اللہ خیر. یہ تھے جناب عمران صدر IREF بعنوان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے حقدار قرآن اور حدیث کی روشنی میں مع سوالات و جوابات. میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ آج کی اس مقدس محفل میں جو ہمارے بھائیاں اور بہنیں یہاں پر موجود تھیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کی مغفرت کریں اور اس محفل کو قبول فرما. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نبی